استاد زمن مولانا حسن رحمۃ اللہ تعالیٰ کا کلام پیش کروں گا. یہ ہم جب بچے بچے تھے نا جب پڑھا کرتے تھے, بڑا کلام پڑھتے تھے, بہت محفل پڑھا جاتا تھا. لیکن آج کل جو ہے وہ کلام یہ ذرا نعت خواں حضرات کے منہ سے سننا ہی سنا ہی نہیں. کتنا عرصہ ہوا, کتنا عرصہ ہو گیا میں نے سنا ہی نہیں اسے منہ سے. تو آئیے آج میں پڑھتا ہوں, آپ بھی سنیں. کیا خوبصورت کلام ہے. سنو سمجھو کیا کہہ رہے ہیں, کیا کہہ رہے ہیں سنو. کہتے ہیں کہ مرادیں مل رہی ہیں, مرادیں مل رہی ہیں, شاد شاد ان کا سوالی ہے, لبوں پر التجا ہے, ہاتھ میں روزے کی جان زمانے سے نرالی ہے. تیری صورت تیری سیرت زمانے سے نرالی ہے, تیری ہر ہر ادا پیارے دلیل بے مثالی ہے, تیری ہر ہر ادا پیارے دلیل بے مثالی ہے. اللہ والے, اللہ والے کون, اللہ والے کون, سنو اللہ والے کون. وہ ہے اللہ والے جو تجھے والی اپنا, وہ ہے اللہ والے جو تجھے والی کہے اپنا, کہ تو اللہ والا ہے تیرا اللہ. سمجھ گئے, اتنا ہی سمجھے بس. آگے سمجھاؤں, رکتا ہے, رکتا ہے. وہ آپ نے سنا ہوگا نا, بڑے بڑے عشق نکلتے ہیں, میرے لیے اللہ کافی ہے, اللہ ہی کافی. ان کو اللہ ہی کافی قسم سے, ان کو اللہ ہی کافی قسم خدا دی. ہم تو کہتے تم کو اللہ کافی ہے. ہاں, یعنی کہ یہ کہتے ہیں کہ اللہ کافی ہے. ذرا یہ تو بتاؤ, یہ کہا کس نے, یہ کہا کس نے, یہ حضور نے کہا. اللہ کے بعد تو ہستی ہے تو حضور کی ہے. اب حضور کس سے کہیں گے میرے لیے کافی ہے؟ حضور تو یہ کہیں گے نا اللہ کافی ہے. اور صدیق اکبر سے پوچھو نا, اس سے بڑے عالم تو نہیں ہونا صدیق اکبر. سارا سامان لے کے آ گئے, گھر کا سارا سامان سب کچھ لے کے آ گئے. ماں کا نے کہا کہ صدیق گھر کے لیے کیا چھوڑا, اللہ کا اللہ اور اللہ کا رسول کافی ہے. اللہ والے تھے نا. اب سمجھ میں آئی بات, کیا کہہ رہے. وہ ہے اللہ والے جو تجھے
کہ تو اللہ والا ہے، تیرا اللہ والی ہے، کہ تو اللہ والا ہے، تیرا اللہ والی ہے. شرف مکے کی بستی کو ملا اللہ والی ہے. آقا نہ ہوتے تو بھائی، آقا نہ ہوتے تو کعبہ ہوتا، مینا ہوتا، مزدلفہ، میں، تو، کچھ نہیں. میرے امام کہتے ہیں ہوتے کہاں خلیل و بنا کعبہ و مینا. کعبہ بنانے والے، کعبے کی تعریم تعمیر کرنے والے، ہوتے کہاں خلیل و بنائے کعبہ و منا. لولاک والے، صاحبی سب تیرے گھر کی ہے. اگر حضور آپ نہ ہوتے تو کچھ بھی نہ ہوتا. آج مکہ مکہ ہے تو محبوب کے صدقے میں. میرے امام کے بھائی کہتے ہیں شرف مکے کی بستی کو ملا طیبہ کی بستی سے، ارے نبی والی کے صدقے میں وہ اللہ والی ہے. اور یہ شعر پڑھ رہا ہوں، اس شعر کو آپ ذرا غور سے سنیے گا، یہ غور سے سننے والا شعر ہے. ہم گناہگار ہیں، سیاہکار ہیں، بدکار ہیں. میں اپنی بات کرتا ہوں، میں گناہگار ہوں، سیاہکار ہوں، بدکار ہوں، کمینہ ہوں، ذلیل ہوں، جیسا بھی ہوں. اللہ مجھے ہدایت دے، مجھے نیکی بنا دے. میں ہوں گناہگار، میں سیاہکار، میں خطاکار، لیکن خدا کی قسم، اللہ گواہ ہے، اللہ شاہد ہے، خدا شاہد کے روزے حشر کا کھٹکا نہیں رہتا. خدا شاہد کے روزے حشر کا کھٹکا نہیں رہتا. مجھے جب یاد آتا ہے کہ میرا کون والی ہے، مجھے جب یاد آتا ہے کہ میرا کون والی ہے، مجھے جب یاد آتا ہے کہ میرا کون والی ہے. تمہارے در تمہارے آستاں سے میں کہاں جاؤں، تمہارے در تمہارے آستاں سے میں کہاں جاؤں. نہ مجھ سا ہے نہ تم سا کوئی والی ہے، نہ مجھ سا کوئی بے کس ہے، نہ تم سا کوئی والی ہے. حسن کا درد و دکھ موقوف فرما کر بہار ہاتھ میں دنیا کی موقوفی بہار.